السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القراءة الراشدة الجزء الأول کی آج کی کلاس میں سبق نمبر 8 پڑھیں گے. سفر القطار ٹرین کا سفر, قطار معنی ٹرین. لا انسى سفری الاول, میں نہیں بھولا ہوں اپنا سفر پہلا, اپنا پہلا سفر میں نہیں بھولا. علمت, میں نے جانا, انی مسافرن, کہ میں مسافر ہوں, سفر کرنے والا ہوں. بکرتن, آئندہ صبح. مع امی, اپنی امی کے ساتھ. و اخوتی, اور اپنے بھائیوں کے ساتھ. فاستيقظت قبل السحر, تو میں بیدار ہوا سحری کے وقت سے پہلے. سحر معنی سحری کے وقت سے پہلے. و بقیت, اور میں باقی رہا. انتظر, انتظار کرتا رہا. ساعت السفر, سفر کے وقت کا. واستيقظ اہل البیت, گھر والے جاگ گئے. مبکرین, جلدی. وصلینا, اور ہم نے نماز پڑھی. صبح, صبح کی. وجاء عمی, اور میرے چچا آئے. وبدأت فی البیت حرکت, اور شروع ہو گئی گھر میں حرکت. واصوات, اور آوازیں. ھذا یجری, یہ دوڑ رہا ہے. وذلک یلف الفراش, اور وہ بستر لپیٹ رہا ہے. وھذا ینادی, یہ آواز دے رہا ہے. وذلک یجیب, اور وہ جواب دے رہا ہے. والعم یغضب, اور چچا غصہ ہو رہے ہیں. ویستعجل, اور جلد بازی کر رہے ہیں. والوالد قائم, اور والد کھڑے ہیں. یأمر, حکم دے رہے ہیں. وینہا, اور منع کر رہے ہیں. ویغضب, اور غصہ ہو رہے ہیں. ویرشد, اور رہنمائی کر رہے ہیں. والخادم, اور خادم. یہیئ الزاد, زاد سفر, توشہ سفر تیار کر رہا ہے. حتی کان وقت الخروج من البیت, یہاں تک کہ نکلنے کا وقت ہو گیا گھر سے. وقرب میعاد القطار, اور ٹرین کے مقررہ وقت کا مقررہ وقت قریب ہو گیا. وجاء مرکبتان, دو سواریاں آئیں. فرکبنا ہما, تو ہم اس دونوں پر سوار ہوئے. وسلمت علی ابی, اور میں نے اپنے ابا کو سلام کیا. فودعانی, تو انہوں نے مجھے الوداع کہا. ودعا لی, اور میرے لیے دعا کی. وصلینا الی المحطتی, ووصلنا الی المحطتی, اور ہم اسٹیشن پہنچے. فاخذ الحمالون الحوائج والمتاع, اور کلیوں نے اٹھا لیا, لے لیا ہمارا ضرورت کا سامان اور ہمارا سامان سفر. کلیوں نے, حمل معنی کلی, کلیوں نے لے لیا. وکان ایام شتائن, اور سردی کے دن تھے. فکانت الفروش کبیرتن, اور بستر بڑے تھے. فراش کی جمع فروش بستر. وذهب عمی, اور میرے چچا گئے. فاشترى تذاکر القطار, تو انہوں نے خریدے ٹرین کے ٹکٹ. وسألت عمی عن النول, اور میں نے پوچھا اپنے چچا سے ٹکٹ کی قیمت کے بارے میں. فقال, انہوں نے کہا. ان اللول ثلاث ربیات, بے شک ٹکٹ کی قیمت 3 روپے ہے. وربیت ونصف لکا, اور 1.5 روپیہ تمہارا ہے, یعنی آدھا ٹکٹ تمہارا لگا ہے. وقلت لعمی, اور میں نے اپنے چچا سے کہا. اعطینی تذکرتی, کہ تم مجھے دو میرا ٹکٹ. فقال عمی, تو میرے چچا نے کہا. انک تضیع تذکرتک, بے شک تو ضائع کر دے گا اپنے ٹکٹ کو. فقلت, تو میں نے کہا. لا سأحافظ علی تذکرتی, ان قریب میں حفاظت کروں گا اپنے ٹکٹ کی, انشاءاللہ. فاعطانی تذکرتی, تو انہوں نے مجھے میرا ٹکٹ دے دیا. ووضعتها عندی, اور میں نے اس کو, اس ٹکٹ کو اپنے پاس رکھ لیا. دخلنا المحطہ, ہم اسٹیشن پر داخل ہوئے. فرائینا رجالا کثیرا, تو ہم نے دیکھا بہت سارے آدمی. ونساء, اور عورتیں. واطفالا, اور بچے. ورائینا زحاما شدیدا, اور ہم نے دیکھا بہت سخت بھیڑ. زحام معنی بھیڑ. وسمعنا, اور ہم نے سنا. اصوات الناس, لوگوں کی آوازیں. والاطفال, اور بچوں کی آوازیں. وصیحت الحمالین, اور کلیوں کی چیخ پکار. صیحت معنی چیخنا, چلانا. وصفیر القاطرتی, اور انجن کی سیٹی, انجن ٹرین کا, انجن کی سیٹی. وکان قطارنا متاخرا, اور ہماری ٹرین لیٹ تھی. فذهبنا الى المنظرتی, تو ہم ویٹنگ روم کی طرف گئے. وجلسنا قلیلا, اور ہم بیٹھے تھوڑی دیر. ثم جئت, پھر میں آیا. الى الرصیفی, پلیٹ فارم پر. لی ارا, تاکہ میں دیکھوں. حل جاء القطار, کیا آئی ٹرین. ثم رجعت الى المنظرتی, پھر میں لوٹا ویٹنگ روم کی طرف. وبعد قلیل, اور تھوڑی دیر کے بعد.
جا القطار ٹرین آئی فخرجنا من المنظرہ تھی تو ہم نکلے ویٹنگ روم سے وقام الناس کلهم سارے کے سارے لوگ کھڑے ہو گئے على الرصيف پلیٹ فارم پر ووقف القطار اور ٹرین رک گئی ونزل اناسن کچھ لوگ اترے ورکب اناسن اور کچھ لوگ چڑھے سوار ہوئے ورکبنا اور ہم سوار ہوئے وكنت اطل من القطار اور میں جھانک رہا تھا ٹرین سے وارا المناظر اور میں منظر دیکھ رہا تھا وكان الزحام شديدا في القطار اور ٹرین میں بھیڑ بہت سخت تھی وجاء الباعۃ اور بیچنے والے آئے بائع ان کی جمع باعۃ وجعل الناس يشترون ويأكلون اور لوگ خریدنے لگے اور کھانے لگے جعل من لگنا واشترى بعض الناس من الباعۃ اور خریدا بعض لوگوں نے بیچنے والوں سے ہدیے ہدایا ہدیت ان کی جمع لأصدقائهم اپنے دوستوں کے لیے وأقاربهم اور اپنے رشتہ داروں کے لیے وبعد قليل اور تھوڑی دیر کے بعد سفر من القطار ٹرین کے گارڈ نے سیٹی بجائی وحز العلم الاخضر اور ہرا جھنڈا لہرایا فاسرع الناس اور لوگوں نے جلدی کی فدخلوا في القطار اور وہ سب ٹرین میں داخل ہو گئے وتحركت القاطرة اور انجن حرکت کرنے لگا وصار القطار اور ٹرین چل دی ودخل نقاب في عربتنا اور ٹی سی داخل ہوا ہمارے ڈبے میں ہماری بوگی میں فنقب تذاکرنا اور اس نے ہمارا ٹکٹ چیک کیا وردہ الینا اور ہمیں واپس کر دیا وفی الطریق اور راستے میں تغدینا ہم نے دوپہر کا کھانا کھایا بزادی توشہ سفر میں سے واکلنا اور ہم نے کھایا وشربنا اور ہم نے پیا وحمدنا اللہ اور ہم نے اللہ کی حمد کی تعریف کی ولم یزل یقف القطار علی المحطات اور مسلسل رکتی رہی ٹرین اسٹیشنوں پر محطات جمع محطات ویسیر اور چلتی رہی حتی وصل وقت الظہر یہاں تک کہ ظہر کا وقت پہنچ گیا یہاں تک کہ ظہر کا وقت ہو گیا فتوضانا تو ہم نے وضو کیا بسرعت تیزی سے علی محطت ایک اسٹیشن پر وصلینا صلاۃ السفر اور ہم نے نماز پڑھی سفر کی نماز صلینا الظہر ہم نے ظہر کی نماز پڑھی رکعتین دو رکعت وسلمنا اور ہم نے سلام پھیرا وسفر امین القطار اور ٹرین کے گارڈ نے سیٹی بجائی فرکبنا سریعا تو ہم سوار ہوئے تیزی سے وقال عمی اور میرے چچا نے کہا لو کان القطار للمسلمین اگر ٹرین ہوتی مسلمانوں کی لکان فیہ مکان للوضوء والصلاۃ تو ضرور بضرور ہوتا اس میں ایک جگہ وضو کی اور نماز کی نؤذن فیہ ہم اذان دیتے اس میں ونصلی جماعتا اور ہم نماز پڑھتے جماعت سے وفی العصر اور عصر میں وصل القطار الی محطتنا ٹرین پہنچ گئی ہمارے اسٹیشن پر وکنت اطل من النافذتی اور میں جھانک رہا تھا کھڑکی سے فرائت ہاشما وسعیدا علی الرصیف تو میں نے دیکھا ہاشم کو اور سعید کو پلیٹ فارم پر وعرفتهما اور میں ان دونوں کو پہچان گیا وسلمت علیہما اور میں نے ان دونوں کو سلام کیا وسلم علیہ اور ان دونوں نے مجھے سلام کیا ووصلت الی قریتی اور میں پہنچا اپنے گاؤں وقابلت اصدقائی اور میں ملا اپنے دوستوں سے واخوانی اور اپنے بھائیوں سے وجعلت احدثهم حدیث البلد اور میں ان سے بات چیت کرنے لگا شہر کی بات ہے واخبرهم بعجائبه اور میں ان کو بتا رہا تھا شہر کی عجیب و غریب چیزیں واحکی لهم اور میں ان کو سنا رہا تھا ما رأیت فی السفر وہ تمام چیزیں جو میں نے سفر میں دیکھیں یہ ہمارا سبق مکمل ہوا آئندہ کلاس میں ہم سبق نمبر 9 ماذا تحب ان تكون پڑھیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ